جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے، ان کی عظمت گھٹانا غلط بات ہے۔ جن کو قرآن یاسین و طہٰ کہے، ان پہ انگلی اٹھانا غلط بات ہے۔ یہ نبی نے کہا کہ اطاعت کرو، اپنے ماں باپ کی خوب خدمت کرو۔ یہ نبی نے کہا کہ اطاعت کرو، اپنے ماں باپ کی خوب خدمت کرو۔ تیرے ماں باپ کا تجھ پہ احسان ہے، ان کے دل کو دکھانا غلط بات ہے۔